जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। और ISPR की तरफ से एक प्रेस रिलीज़ आई और बड़ी तगड़ी प्रेस रिलीज़ आई और उसमें बताया गया कि पेशावर कोर में आज जवानों से खिताब किया गया, आर्मी चीफ आसिम मुनीर साहब ने, और दहशतगर्दों फितना परदाजों से सख्ती से निमटने का फैसला किया गया। बहुत अच्छी बात है, ऐसा होना चाहिए। आवाम को एहतजाज का हक है कि जब फ़ौज आइन पर अमल ना करे, फ़ौज न्यूट्रल रहने का वादा करे, तो इस बयान पर, इस बात पर आप उनकी तनसीबात को आग लगा दें, आप शहदा की तस्वीर को आग लगा दें, आप भारत में मीडिया में जो प्रोपेगेंडा हो रहा है उसको हवा दें, वो जहाज़ जो हमें मालूम का था उसको आग लगा दें, अंग्रेज़ के ज़माने की जो तोप थी उसको नहर में फेंक दें, कोर कमांडर हाउस को नजर आतिश कर दें, GHQ के दरवाजे पर झूले लें, तो ये नहीं हो सकता। ये नहीं हो सकता। इसकी वजह ये है कि किसी भी मुल्क की सरहदों की हिफाजत के लिए अगर उनकी फ़ौज मौजूद नहीं है या उनका मोरल डाउन कर दिया गया है या एक सियासी नुक्ते नज़र से आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ कैंपेन शुरू की गई है, तो फिर उसके बाद उस मुल्क का दिफा बहुत मुश्किल हो जाता है। दुश्मनों को बड़ा हौसला मिलता है कि इस मुल्क के लोग तो खुद ही अपनी फ़ौज के ख़िलाफ़ हैं। और ये बात आइन की नहीं हो रही, ये बात कानून की नहीं हो रही। इमरान खान साहब का सारा अलमिया ये है कि फ़ौज ने न्यूट्रल रहने का वादा किया है। उन्होंने कहा भाई हम सियासत में मदाखलत नहीं करेंगे। यही बात इमरान खान साहब से बर्दाश्त नहीं हो रही। 1 करोड़ दफ़ा वो कह चुके हैं कि किसी तरह जनरल आसिम मुनीर उनसे मुलाकात कर लें, और शायद कभी कहीं मुलाकात हो भी जाती, शायद कभी कोई डील, कोई पैचअप हो भी जाता, मगर अब ऐसा मुमकिन नहीं। जो कुछ हुआ पाकिस्तान में गुज़िश्ता चंद दिनों में वो सबके सामने वाज़ेह है। ISPR ने जो प्रेस रिलीज़ जारी की है उसमें बता दिया गया है कि आइंदा फ़ौज की तनसीबात पर हमला करने वाले या फ़ौजियों की तौहीन करने वाले या फिर आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने वाले या फिर भारत में चलने वाले प्रोपेगेंडे को हवा देने वाले लोगों से सख्ती से निपटा जाएगा। और उस प्रेस रिलीज़ के आखिर में एक छोटी सी लाइन लिखी है। ये प्रेस रिलीज़ पेशावर में आर्मी चीफ ने मुलाकात की जवानों से, वहाँ पर की गई और उसकी प्रेस रिलीज़ है। उसमें आखिर में एक लाइन है कि कोर कमांडर पेशावर, उन्होंने आर्मी चीफ का बड़ी खुशदिली से, बड़े एहतराम से इस्तकबाल किया। ये लाइन डालना क्यों ज़रूरी थी? पहले कभी नहीं हमने देखा कि किस कोर कमांडर ने कैसा इस्तकबाल किया। देयर इज़ ए रीज़न बिहाइंड इट। PTI ट्रोल फैक्ट्री ने गुज़िश्ता कुछ दिनों से एक अजीब सा ड्रामा क्रिएट किया हुआ है। कोर कमांडर लाहौर की कहानी तो कुछ और है, लेकिन जैसे ही वो उनकी जगह नए कोर कमांडर आए, साथ ही ये अफवाहें गर्दिश करने लग गई कि बाकी कोर कमांडर भी रिज़ाइन कर रहे हैं और जनरल आसिम मुनीर की क़यादत पर अब किसी को एतमाद नहीं। इन अफवाहों की फैक्ट्री को तोड़ने के लिए कल DG ISPR को शाहजेब खानज़ादा के प्रोग्राम में आना पड़ा और प्रोग्राम के दौरान उन्हें बताना पड़ा कि ये अफवाहें बिल्कुल गलत हैं। दूसरा ये है कि मार्शल लॉ का कोई ख़तरा नहीं। और आज चूँकि बहुत ज़्यादा अफवाहें चल रही थी लाहौर के बाद पेशावर के कोर कमांडर के हवाले से कि उन्होंने भी इस्तीफ़ा दे दिया, वो भी इमरान खान के साथ मिल गए और जनरल आसिम मुनीर की क़यादत पर उन्होंने भी शक का इजहार कर दिया, बहुत ज़्यादा अफवाहें चल रही थी। तो ये प्रेस को जो जवानों से खिताब किया गया पेशावर में किया गया और ये लाइन भी लिखी गई कि उन्होंने खुशदिली से इस्तकबाल किया उन अफवाह साज फैक्ट्रियों को ये सबक सिखाने के लिए कि जो आप कर रहे हैं वो गलत है, वो झूठ है। आर्मी के अंदर डिवीजन नहीं हो सकती, और अगर हुई तो फिर ये इदारा तबाह हो जाएगा। एक दफ़ा किसी ने किसी ऑफिसर के हुक्म से इनकार किया
یہ ادارہ نہیں رہے گا۔ اس میں خامیاں بے شمار آپ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا ماضی بھرا پڑا ہے ایسی باتوں سے، جب فوج نے آئین کے ساتھ زیادتی کی، جمہوریت کے ساتھ زیادتی کی۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سرحدوں پہ کھڑی فوج اور فوجیوں کا آپ ان کی تذلیل شروع کر دیں، ان کی تضحیک شروع کر دیں، ان کا تمسخر اڑانا شروع کر دیں۔ شہداء کی جنہوں نے اپنی جانیں دے کر قربانیاں دیں اور اس وطن کا پرچم سربلند کیا، ان کی تصاویر کو نظر آتش کر دیں۔ کوئی بتائے مجھے، عمران خان کے اختلافات ہوں گے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، ان شہداء کا کیا قصور تھا؟ تو کیا ان کی قربانیاں رائے گاہ گئی ہیں؟ تو یہ بہت تکلیف دہ چیز ہے۔ اور پھر انڈیا میں جس طرح عمران خان کے حوالے سے پروگرام ہوئے کہ انڈین آرمی کی تو ضرورت ہی نہیں رہی، عمران خان کے ہوتے ہوئے کسی دشمن کو پاکستان پر حملہ کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ حملہ کرنے کے لیے یہاں پر عمران خان نے خود اپنے جتھے بنائے ہوئے ہیں، اپنی افواج کی تذلیل کے لیے عمران خان نے خود جتھے بنائے ہوئے ہیں۔ اور یہ جب دشمن کو جس چیز سے فائدہ ہو تو وہ آپ کے نقصان میں ہوتی ہے، اور اس بات کا احساس اب آرمی کے اندر بیٹھے لوگوں کو ہو گیا ہے کہ دیکھیے کب تک وہ برداشت کریں گے۔ اس طرح برداشت کریں گے، کل کو یہ کسی فوجی کو آگ لگا دیں گے، کسی ٹرک کو نظر آتش کر دیں گے، آرمی چیف کے خلاف نعرے لگائیں گے جو کہ انہوں نے لگائے ہیں، اور ان کے پاس تضحیک اور توہین کی۔ تو وہ فوجی جو وطن کی حفاظت کا قسم کھا کر آیا ہوا ہے، وہ یہ تضحیک برداشت نہیں کر سکتا، وہ یہ تذلیل برداشت نہیں کر سکتا۔ دیر ہیز ٹو بی اے اسٹاپ، کسی جگہ اس میڈنس کو ختم کرنا ہے، اور وہ ہو گیا۔ اب پروسیجر بڑا سمپل ہے۔ آپ گزشتہ کچھ دنوں میں جو پاکستان میں ہوا، آپ لوگوں کے بے تحاشا اعتراضات ہوں گے کہ نہ پولیس نظر آئی، نہ فوج نظر آئی، کسی نے نہیں روکا، لوگ دن دناتے پھرتے رہے، چھوٹے چھوٹے بچے ہاتھ میں ڈنڈے پکڑ کر گاڑیوں کو عام آدمیوں کی گاڑیوں کو توڑتے رہے، اور پھر ان کو کسی نے نہیں روکا۔ جناح ہاؤس جو کور کمانڈر ہاؤس ہے، اس پر جو ہے پہلے بھی حملہ ہوا، وہ بھی دہشت گردوں نے کیا، اس دفعہ سیاسی دہشت گردوں نے کیا۔ اور یہ بالکل وہ سچویشن بن رہی ہے جس طرح بلوچستان میں حملے ہوتے ہیں اہم تنصیبات پر، اس طرح کی سچویشن چل رہی ہے۔ تو اس کو روکنا بہت ضروری ہو گیا ہے۔ اب یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ بھائی جتنے لوگ، جب ان کو روکا نہیں گیا، عمران خان صاحب کی خواہش تھی، پلان یہ تھا کہ ان لوگوں کو روکا جائے، آپس میں لڑائی ہو، اور لڑائی کے بعد 2-4 لاشیں گریں، 15-20 بندے مریں، تو پھر اس سے پورے ملک میں ہنگامے ہو جائیں گے۔ تو پھر میں تو تعریف ہی کروں گا، پولیس کی بھی اور فوج کی بھی، کسی شخص کو نہیں روکا۔ لیکن یہ میں آپ کو پہلے ہی بتاتا رہا، اگر روکا نہیں ہے تو اس کا مطلب ہے کہ یہ نہیں ہے کہ اس شخص کی سرویلنس نہیں ہو رہی تھی، اس شخص کی ویڈیو نہیں بن رہی تھی۔ اور رانا ثناء اللہ نے بھی آج بات کی کہ یہ چند 100 لوگ تھے، ان کی ویڈیوز بن گئی ہیں، ان کے چہرے شناخت ہو گئے ہیں نادرا کی طرف سے، جو توڑ پھوڑ کر رہے تھے۔ سیاسی جلسہ کریں، بسم اللہ، بلاول نے بھی کیا، بڑا کامیاب جلسہ کیا، بڑی اچھی گفتگو کی۔ مولانا فضل الرحمان بھی آ رہے ہیں، بہت، ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹے گا۔ لیکن اپنے ملک کی چیزوں کو نقصان پہنچانا تو کوئی دانشمندی نہیں ہے۔ تو وہ ویڈیوز بن گئی ہیں اب سارے لوگوں کی، اور اب ان ویڈیوز کے بعد ان لوگوں کے گھروں پہ چھاپے مارے جائیں گے، اور یہ 2000-3000 ہوں گے جنہوں نے تشدد کیا، چیزیں توڑی۔ وہ نہیں ہیں کہ جنہوں نے سیاسی نعرہ بلند کیا، اس کا انہیں بالکل حق ہے، لیکن جنہوں نے توڑ پھوڑ کی، تنصیبات پر حملہ کیا، چیزیں اٹھا کر لے گئے، پنکھے اتار کر لے گئے، ان کی تو کسی نے پکڑ ہونی چاہیے نا۔ تو وہ ساری ویڈیوز محفوظ ہیں، نادرا سے فرینزک ہو چکے ہوئے ہیں، چہرے شناخت کیے جا چکے ہیں، 2-2.5 ہزار لوگ بنتے ہیں سارے۔ ان سارے لوگوں کو پکڑا جائے گا، ان کے اوپر مقدمات قائم کیے جائیں گے، اور جب یہ گینگ حراست میں ہوگا جو تشدد پھیلاتا ہے عمران خان کے کہنے پہ، پھر یاد رکھیے گا عمران خان کی گرفتاری ہوگی اور پورے ملک میں
امن و امان ہوگا. فی الوقت اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.